नारा तहकीक, हक के चार यार, हक के चार यार, हक के चार यार। और मैं ये कहती चलूं कि हक के चार यार का मतलब क्या है। चार यार हुजूर दे हैं सच्चे, नहीं कोई है ना चारा वर्गाए, वे तू शान सदीक दी पुछदा है, इको यार हजारा वर्गाए। पंज तन पंज तन पंज तन पंज तन पंज तन पंज तन पंज तन, मतलब ये वो हक चार यार हैं। अब देखिए, अब जैसे आपने पंचतन का वो अल्फाज दोहराए तो एक झूमने वाली फीलिंग आ रही। तो जाहिर बात है, मतलब महफिल में जाना है, मतलब इंसान अच्छा जी, आज मैं अपने देखने वालों के लिए एक नई वीडियो लेकर आ गई हूँ। जितने भी लोग मेरी वीडियो को देखते हैं, मुझे अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं और मेरा साथ दे रहे हैं, अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और लंबी ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। और आप जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, आज की वीडियो में बहुत ही वायरल कंटेंट की बात करूंगी मैं, और आप लोगों ने पूरी वीडियो को ज़रूर वॉच करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो वीडियो के शुरू में जो आपने क्लिप देखा है, आज हम बात करेंगे इस क्लिप के बारे में कि जो मोहतरमा जो है महफिल मिलाद पढ़ने वाली जो बाजी है, ये महफिल मिलाद पढ़ती है और ये हक चार यार का इसने नारा लगाया है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा ये फेमस हो गई है, मशहूर हो गई है। तो ये देखें, ये पंजतन पाक का भी नाम ले रही है, हक चार यार को भी मानती है, हक चार यार का तारीफ़ कर रही है, और पंजतन पाक को भी मानती है, पंजतन पाक की भी तारीफ़ कर रही है, और महफिल मिलाद पढ़ रही है हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो ये सारे काम अच्छे कर रही है, महफिल मिलाद पढ़ रही है, एक अच्छा काम है, नेकी का काम है। हक चार यार जो है उनके नारे लगा रही है, ये भी अच्छा काम है, बुरा काम नहीं है। ये डांस गाना नाचना गाना है नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। पंजतन पाक का नाम ले रही है, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है, इबादत है, ठीक है। लेकिन अब आप सोचेंगे कि फिर इसके बारे में मैं वीडियो क्यों बना रही हूँ, किस वजह से बना रही हूँ। तो इस चीज़ को जानने के लिए आपने पूरी वीडियो को ज़रूर वॉच करना है। मैं आपको बताऊँगी कि मैं इसके बारे में वीडियो क्यों बना रही हूँ। पहले आप ये इसकी वीडियो चेक करें ज़रा, ये किस तरह महफिल मिलाद करवाती है। इसकी महफिल मिलाद चेक करें आप। देखें, मेरी बात सुने, दोगलापन एक तरफ तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महफिल मिलाद हो रहा है और सहाबा कराम जो उनसे मोहब्बत अकीदत का इजहार भी हो रहा है, पंजतन पाक से मोहब्बत अकीदत का इजहार भी हो रहा है। अगर ये सहाबा कराम को मानने वाले लोग हैं जो महफिल मिलाद करते हैं, ये सहाबा कराम को मानने वाले हैं, ये पंजतन पाक को मानने वाले हैं, ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद करते हैं, यानी कि इसका मतलब है कि ये नबी को भी मानने वाले हैं। तो फिर यहाँ पर ये सोचें, ये बताएं, ये बात सुने इनकी कि ये फिर ये नहीं सोचते कि क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना महफिल मिलाद का कहीं जिक्र किया। किसी हदीस में, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने कहीं भी महफिल मिलाद का जिक्र नहीं किया कि मेरे नबी की विलादत को इस तरह से बेहयाई करके फहाशी फैलाकर मनाया जाए, या सहाबा कराम की ज़िंदगी से कहीं से भी ये साबित नहीं है कि उन्होंने कभी महफिल मिलाद किया हो, ठीक है। और अहले बैत जो हैं उनसे भी कहीं से भी ये साबित नहीं है कि अहले बैत ने, यानी कि जिसमें 5 लोग आते हैं, हज़रत अली, हज़रत हसन, हज़रत हुसैन और बीबी फातिमा तो ज़हरा, लेकिन उनके अंदर अज़वाज मुतहरात भी आती हैं, लेकिन ख़ास तरह से जो आते हैं वो यही 5 लोग आते हैं अहले बैत के अंदर, पंजतन पाक जिनको कहते हैं। तो उन्होंने कभी महफिल मिलाद किया हो। सबसे पहले तो यहाँ पर ये लड़की झूठी हो जाती है कि क्या सहाबा कराम की हो तुम, अगर उनसे प्यार करती हो, अकीदत मोहब्बत एहतराम करती हो, तो क्या उनके जो है उनके अमल जो हैं, जो उन्होंने काम किए, क्या उनको तुम फॉलो करोगी? नहीं करती। पंजतन पाक जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में उन्होंने काम किए, क्या उनको तुम फॉलो करती हो? नहीं करती। इस लड़की का सर देखें, आधे से ज़्यादा एक हिस्सा इसका ढका हुआ है, वो भी पीछे से इसके सर का दुपट्टे के साथ, वरना सारा सर इसका नंगा है। और ये कहाँ से लग रही है कि ये सहाबा को मानने वाली है, या ये पंजतन पाक को मानने वाली है, या ये औरत हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाली ये औरत है। ये सिर्फ झूठे लोग हैं, झूठे दावे करने वाले हैं। इनके अंदर कोई ईमान की रत्ती बराबर इनके अंदर ईमान नहीं है। इनके अंदर सिर्फ पैसे की हवस बढ़ी हुई है, पैसा चाहिए इनको खाना पीना चाहिए इन बरेलवियों को, और इनको कुछ भी नहीं चाहिए। इनको नहीं लगे कोई सहाबा की तारीफ़ कर रहे हैं या हम नहीं कर रहे, या हम क्या कर रहे हैं, हम उनको जो उनकी तारीफ़ कर रहे हैं, क्या ये इन चीज़ों को समझते ही नहीं हैं। और हमारे जो मौलवी हजरात हैं ना, उनसे तो अल्लाह माफ़ करे, यहाँ पर आके वो भी गूंगे और बहरे हो जाते हैं।
یہ جو بریلوی لوگ ہیں یہ چندہ لینے کے لیے ان کے منہ بڑے کھلے رہتے ہیں، چندہ مانگنا ان کو بہت آتا ہے، لیکن جہاں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آتی ہے یا صحابہ کرام کی آتی ہے یا پنجتن پاک یا اس طرح کی کوئی بھی آتی ہے نا، تو وہاں پر ان کو صرف پیسہ چاہیے ہوتا ہے بس. یہ کہتے ہیں پیسہ مل جائے، پیسہ مل جائے، پیسہ چاہیے ان کو. یہ صرف پیسے کو پجاری ہیں، پیسے کے بھوکے ہیں. یہ ان کو کوئی نہیں پتا، یہ جاہل قسم کے لوگ ہیں. اور ابھی آپ ان کو میں ان کی ساری حرکتیں دکھاؤں گی آپ کو ان کے میلاد کی محفل میں کہ یہ کیسی کیسی بیوقوفیاں کر کے، اور یہ خود کو سمجھتے ہیں کہ ہم بہت ایمان کو جو ہے سپورٹ کر رہے ہیں، ہم ایمان کو فالو کرتے ہیں، ہم بہت ایماندار لوگ ہیں، ہم نبی کے عاشق ہیں، ہم عاشق رسول ہیں. تو یہ آپ ان کی ویڈیو چیک کریں ذرا. یہ ایک عورت آپ نے دیکھی ہے کہ یہ اتنی بے حیا عورت ہے، اور یہ دیکھیں یہ محفل میلاد ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل پڑھنے کے لیے اس نے محفل سجائی ہے، اور اس محفل کا کیسے مذاق بنایا جا رہا ہے. محفل کا نام دیا گیا ہے کہ محفل میلاد ہے، نبی کی ولادت ہے، لیکن اس محفل کا مذاق کس طرح اڑایا جا رہا ہے. کیا یہ ہے دین؟ کیا یہ ہے اسلام؟ یہ تو رہا سہا جو دین ہے نا ہمارے پاس، اس کا بھی جنازہ نکال رہی ہیں یہ محفل میلاد والی. ان محفل میلاد والیوں کے منہ کے اوپر لگاؤ اگر یہ محفل میلاد جو ہے نا کرنے کے لیے آتی ہیں، پڑھنے کے لیے آتی ہیں، ان کو جو ہے نا ان کو اپنے گھروں میں آنا جانا بند کرو. یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ جو ہے نا یہ دین اسلام کو بدنام کرنے والی یہ خبیث عورتیں ہیں، جن کو کہا گیا ہے نا قرآن پاک میں خبیث، یہ وہ خبیث عورتیں ہیں محفل میلاد والی. تو ان لوگوں سے، ایسے لوگ جو محفل میلاد کرتے ہیں چاہے وہ مرد ہیں چاہے عورتیں ہیں، یہ سراسر ہمارے دین کی بے ادبی کر رہے ہیں، اسلام کی بے ادبی کر رہے ہیں. اگر یہ پنجتن پاک کو مانتے ہیں تو پنجتن پاک نے تو دین اسلام کی خاطر اپنی جانیں قربان کر دی ہیں. حضرت امام حسن اور حسین نے اپنی جانیں قربان کی ہیں دین کے لیے، اپنے نانے کے دین کے لیے. ان سے پوچھے کہ یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ تو دین اسلام کو بدنام کر رہے ہیں اور رج کے بدنام کر رہے ہیں، جتنا بھی ہو سکتا ہے یہ بدنام کر رہے ہیں. انہوں نے تو کاروبار بنایا ہوا ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کو ان کی ولادت کو انہوں نے مذاق بنایا ہوا ہے، کیونکہ ان کو تو پیسے مل جاتے ہیں، اس طرح مذاق کرتے ہیں، شغل کرتے ہیں جا کے محفلوں میں، اور بس ان کو پیسہ مل گیا، ان کا کام پورا ہو گیا. ان کو کیا لگے؟ دین اسلام کا جنازہ نکال دیا ان لوگوں نے، بے شرم بے غیرت لوگوں نے. نہ ان مردوں کو کوئی شرم کا ان کے اندر کوئی ہے حیا کی رتی، نہ ان عورتوں کے اندر ہے. سروں سے ننگی ہیں، انہوں نے اتنے میک اپ کیے ہوئے ہیں، بے پردہ عورتیں ہیں، یہ بے پردگی پھیلا رہی ہیں، اور وہ بھی اتنا میک اپ کر کے سوشل میڈیا پہ آ رہی ہیں. چلو تم نے اگر کسی کے گھر میں میلاد پڑھنا ہے تو طریقہ ہوتا ہے میلاد پڑھنے کا، میلاد پڑھو، میلاد پڑھ لیا ٹھیک ہو گیا. وہاں پر کیمرے لگوائے، ان کی پوری ٹیمیں بنی ہوئی ہیں جو ان کی ویڈیو بناتی ہیں، ان کی ویڈیو بن رہی ہیں، پوری ٹیم ہے ان کے ساتھ، جو میوزک بھی چلاتے ہیں اور جو ساتھ میں ویڈیو بناتے ہیں، ان کی ہر طرح سے پوری ٹیم ہے. ان کو تنخواہ دے کے رکھا ہوا ان لوگوں نے. کہاں سے اتنا پیسہ آتا ہے؟ یہی نا، یہ کنجر خانہ کر رہی ہیں محفل میلاد کے نام پہ، اور اس کو انہوں نے نام دیا ہے کہ ہم تو عاشق رسول ہیں، ہم تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرنے والی ہیں. ایسے ان گلے پھاڑ کے انہوں نے سپیکر لگائے ہوئے ہیں. یہ کہاں کی جو ہے نا اسلام ہے؟ یہ کہاں کا دین ہے کہ دین اسلام کو اس طرح سے بدنام کیا جا رہا ہے، اور سب لوگ منہ میں انگلی لے کے، منہ میں زبان لے کے خاموش بیٹھے ہیں. کسی کو نہیں پتہ چل رہا کہ ہم دین اسلام کے لیے آواز اٹھائیں یا اپنے دین اسلام کو بچائیں. دین اسلام بچانا ہم پہ فرض ہے، کیونکہ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جانیں قربان کی ہیں، 72 لوگ کٹوائے ہیں میدان کربلا میں. کس لیے کٹوائے ہیں؟ دین اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے، اس کو بچانے کے لیے. اور آج ہم لوگ اتنے کمزور ہیں کہ ہم اپنی زبان بھی نہیں ہلا سکتے کہ یہ دین کے خلاف ہو رہا ہے، یہ دین کے خلاف ہو رہا ہے، یہ دین کے خلاف ہو رہا ہے، یہ دین میں بدعت آ رہی ہے. ہم زبان بھی نہیں ہلا سکتے. نواسہ رسول نے تو اپنی جانیں تک قربان کر دی ہیں، اپنے سر انہوں نے نیزے پہ لٹکا لیے، ان کی گردنیں ان کے سر نیزوں پہ لٹکائے گئے ہیں. کہاں شرم اور بے شرم ہو گئے ہم لوگ کہ ایسی بے ہدہ بے شرم 2 ٹکے کی عورتیں ہیں جو ایکٹر ہیں یہ فلموں اور ڈراموں کی، یہ ایکٹرز ہیں، اور یہ آ کے ہمیں دین سکھائیں گی. یہ ہمارے دین و اسلام کا یہ مذاق کر رہی ہیں. ان کو لا کے اسٹیجوں پہ بٹھایا جاتا ہے. ان کو تو جوتے مارنے چاہیے ایسی بے شرم عورتوں کو. اللہ پاک ہمیں صحیح دین اور اسلام سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اور ایسے لوگوں کے خلاف آپ سب کو میرا ساتھ دینا ہوگا، مل کے ہم آواز اٹھائیں گے تاکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں تو ہمارا نام لکھا جائے نا کہ ہم نے دین اسلام کو بدنام کرنے والوں کے خلاف آواز تو اٹھائی تھی نا، جو ہمارے دین اسلام کو مٹا رہے ہیں، بدعتیں اور یہ فتنے نکال رہے ہیں. کیا یہ دین اسلام ہے؟ یہ دین اسلام نہیں ہے. کیا نواسہ رسول کا ہم سامنا کر سکیں گے؟ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا کر سکیں گے اللہ تعالیٰ کے سامنے؟ نواسہ رسول کیا کہیں گے ہم سے کہ ہم نے تو اپنی جانیں قربان کر دی ہے دین اسلام کو بچانے کے لیے، اور نبی کی امت نے کیا کیا ہے؟ کیا ہم آواز بھی نہیں اٹھا سکتے؟ ہم زبان بھی نہیں ہلا سکتے؟ آدھی چھٹانکی کی زبان ہے ہماری. انہوں نے تو اپنی جانیں قربان کر دی. ہمیں ہلانی چاہیے تاکہ ان کے اندر ہمارا نام تو آ جائے کہ ہم نے دین اسلام کو بدنام ہوتے ہوئے دیکھا تو ہم نے اس کے خلاف آواز اٹھائی تھی. خدا کا خوف کریں اور آواز اٹھائیں. ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں ہمارا دین اسلام نہیں آنا چاہیے. یہ ہمارے دین اسلام کے پرخچے اٹھا رہے ہیں یہ لوگ.
اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کے راستے پر ثابت قدم رکھے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔